وادی چترال اور چین میں لسانی ربط کے موضوع پر جانان چینی نامی سفر نامے کی تقریبی رونمائی پشاور میں ہوئی. مصنف نے اپنی تحریر میں انکشاف کیا کہ چترال کے اکثر محاورے اور جملے چینی زبان سے ماخوذ کیے گئے ہیں. سفر نامے میں زبان کے علاوہ جغرافیائی، تاریخی اور ثقافتی مماثلت کا بھی تقابلی جائزہ پیش کیا گیا. جو ہسٹوریکل لنک ہے چائنا اور چترال اور پاکستان کا ابھی اس زمانے میں کہ چترال آج کے پاکستان، اس کو میں نے لنک اپ کرنے کی کوشش کی ہے کہ اس طرح کی تاریخی روابط ہمارے موجود تھے. کتاب میں پاکستان کے شمالی علاقہ جات پر چینی دوری حکومت اور حملہ آوروں کا ذکر بھی شامل ہے. کیمرامین تنویر اقبال کے ساتھ سراج الدین، ڈان نیوز، پشاور.